بسم الله الرحمن الرحيم. اس دن ایک شخص آیا اور اس نے مجھے ایک نوٹ دیا، پتہ نہیں کیا چیز ہے. مجھے کہا 22,500 روپے پاکستانی. یا خدا، 22,500 ایک نوٹ. تو نیکیوں کا فرق ہے، ان نیکیوں کو بیان کیا ہے حج اور عمرے سے. لا الہ الا اللہ. ایک زمانہ ایسا تھا کہ پاکستان کے 100 روپے دیے جاتے تھے اور وہاں سے 110 ریال ملتے تھے. 110 ریال. 1951 سے پہلے یہی حال تھا. 1951 اور 52-53 کے بعد 100 ریال کے 100 روپے ہو گئے، اور اب 21,000 کے 21,100 آپ دے تو 100 آپ کو ریال دے دے. توبہ توبہ، استغفر اللہ واتوب الیہ. بہت ہی زیادہ سکہ گر گیا، کیونکہ ہمارے حکمرانوں نے ملک اور ملک کی تمام توانائی کا سودا کر لیا ہے. غیرتی بادشاہ اپنے ملک کا سکہ بڑھاتا ہے.